साल दिसंबर में राजभवन में जब सदर जमहूरिया हैदराबाद को आए थे तो असदुद्दीन ओवैसी ने मौजूदा मरकजी वजीर किशन रेड्डी से अकेले में बात की, माने राजभवन के अंदर बात की। आज बीजेपी के प्रकाश जावड़ेकर आकर कहते हैं कि अगर वोट टीआरएस को पड़ा तो मंजलिस को पढ़ने के बराबर है, अगर वोट कांग्रेस को पड़ा तो मंजलिस को पढ़ने के बराबर है। अब ये पूरे इनकी गुफ्तगू का मरकज जो है वो एक दूल्हे भाई असदुद्दीन ओवैसी बन चुके हैं। वो ये नहीं बोल रहा कि ये काम कराए, मैं आपके सामने फेरिस्त रख दिया। अपने डिपार्टमेंट की फिक्र नहीं, मैं क्या कर रहा हूं, मैं किससे मिल रहा हूं, उन्हों क्यों मिले। भाई साहब, मेरी उम्र बहुत ज्यादा हो चुकी है, अब दरियाफ्ती की कोई मौका नहीं है, दाढ़ी भी वाइट हो चुकी है, ये उम्र में दरियाफ्ती नहीं करना चाहिए आप लोगों। मगर बल्दिया का इलेक्शन है तो प्रकाश जावड़ेकर मरकजी वजीर इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग के, इनको वोट दिए तो इनको आता, उनको वोट दिए तो इनको आता। अब कोई बीजेपी के लोग कह रहे हैं कि हैदराबाद में 45 लाख रोहिंग्या वोटर हैं। अरे आप बताइए, अगर 45 लाख रोहिंग्या वोटर है तो दिल्ली में बैठे अमित शाह क्या सो रहे हैं? वो मिनिस्टर है ना, ये देखना उनका काम है, मेरा काम है। आपकी इंटेलिजेंस ब्यूरो क्या कर रही है, आपकी हुकूमत क्या कर रही है? और वोटर लिस्ट में है तो फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को लिख जाके बताओ आप ये नाम है, मगर मकसद क्या है? क्योंकि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के ताल्लुक से दीगर अबनाए वतन में एक हसद और एक हेट्रेड पैदा किया जाए। बल्दिया का इलेक्शन है, रोहिंग्या आ जाता है, बल्दिया का इलेक्शन है, टेररिज्म आ जाता है, बल्दिया का इलेक्शन है, इन्होंने जाके उनसे मिले। मेरे से कोई आज मीडिया वाले पूछे, मेरा गड्ढा में दौरा कर रहा था, ये सब सवालात करके मेरे से पूछे क्या बोलते आप। मैं बोला देखो भाई, हैदराबाद में कहावत है, गरीब की जोरू सबकी भाभी बन जाती है। अरे ये क्या बात है? बोला मुंह को नहीं लगना हमारे, आप ये समझ रहे हैं कि ये सब बातें करेंगे और हम सुनते जाएंगे। वो जमाना चला गया कि आप झूठ पे झूठ और इल्जाम पे इल्जाम लगाते जाएंगे और हम खामोश बैठते जाएंगे। बल्दिया का इलेक्शन है तो मरकजी हुकूमत जिसमें वजीर आजम की पार्टी बीजेपी है, उनको बताना चाहिए कि आपने 2019 से लेकर 2020 तक शहर हैदराबाद की तरक्की के लिए अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्ट्री के तहत आपने हैदराबाद को क्या दिया? कुछ भी नहीं दिया, ठेंगा दिया। मगर हमारे वजीर आजम माशाल्लाह लंबी लंबी छोड़ देते हैं। जब पैसे की बात आती बोलते मित्रों नेशनलिज्म ले लो, जब पैसे देने की बात आती तो बोलते रोहिंग्या ले लो, जब पैसे देने की बात आती हैदराबाद को तो बोलते यहां पर दहशतगर्दी हो रही है, यहां पर फुला हो रहा है। अरे आप देते क्यों नहीं हैदराबाद को? बीजेपी को ये बताना चाहिए कि हैदराबाद से बीजेपी को, संघ परिवार को आखिर इतनी नफरत क्यों है? आप कर्नाटका और दीगर रियासतों के शहरों को दे सकते हैं, हैदराबाद को क्यों नहीं देते? आखिर इतनी नफरत क्यों है? इतनी नाइंसाफी बीजेपी क्यों कर रही है? इसका जवाब बीजेपी को देना पड़ेगा, क्योंकि ये बल्दिया इलेक्शन है और इनके पास इसका जवाब देने के बारे में कुछ भी नहीं है। अब आप तैयार हो जाइए, 29 तारीख तक रोज कोई ना कोई दिल्ली से पैराशूट से लैंड होंगे, प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और दूल्हे भाई के बारे में बात करते रहेंगे। इनका मकसद एक ही है कि ओवैसी के नाम पर इलेक्शन लड़ो। अरे क्या तुम मोदी के नाम पे नहीं लड़ सकते? उन्होंने क्या बदनाम हो गए कि तुमको एक शेरवानी और टोपी और दाढ़ी वाला ही नजर आ रहा है? ये इनकी साजिश क्या है कि नफरत पैदा किया जाए, नफरत पैदा किया जाए, डर पैदा किया जाए। अब आप देखिए, बिहार का असेंबली इलेक्शन हो रहा था तो वहां पर शुरू कर दिए लव जिहाद
کے اوپر ہم قانون بنائیں گے. وہاں پر بھی میں نے کہا اب یہاں الیکشن آیا نہیں لو جہاد پہ قانون بنائیں گے. ارے پیارے یہ لو کے ساتھ جہاد کہاں جاتا؟ لو از لو. یہ جہاد کہاں سے آ گیا؟ ہاں اگر کوئی یہ بولے نہیں محبت کے لیے میں جہاد کروں گا میں تیار ہوں، مگر لو جہاد یہ کہاں ہے بھائی صاحب؟ بی جے پی کرونا ہوا، دنیا میں واحد سیاسی جماعت ہے بی جے پی جس نے کرونا کو کلمہ پڑھا دیا اور کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ. یعنی کرونا کو بھی بی جے پی نے مسلمان بنا دیا. کرونا جہاد. ارے کرونا جہاد تبلیغی جماعت کو بدنام کرنے کے نہیں، کرونا ان لوگوں نے کرونا جہاد کیا. ارے پیارے بیماری کا کوئی مذہب نہیں ہوتا. اب ہوا کیا، ان کی جھوٹ کو اورنگ آباد ہائی کورٹ، ملک کی مختلف ہائی کورٹ نے کہہ دیا کہ ان پر غیر ضروری جھوٹا الزام لگایا گیا تھا. بیماری میں بھی نفرت. اب کیا امریکہ میں بھی کرونا جہاد ہوا، اٹلی میں بھی کرونا جہاد ہوا، اسپین میں ہوا، امریکہ میں ہوا، مگر نفرت کی سیاست پھیلانے کا کام یہ بی جے پی کی طرف سے ہوتا ہے. میں کوئی ایسا رننگ نہیں کرتا ہوں. میں قانون کے دائرے میں، دستور کے دائرے میں، ماڈل کوڈ آف کنڈکٹ کے دائرے میں رہ کر تمہاری دھجیاں اڑاتا ہے اور اڑاتا رہوں گا انشاءاللہ ہوتا. اب آپ دیکھیے کرونا جہاد، اچھا وہ ختم ہو گیا تو ایک دیوانہ بولا یو پی ایس سی جہاد. یو پی ایس سی جہاد یعنی جو بچے آئی اے ایس آئی پی ایس لکھ رہے ہیں بہت محنت کرنا پڑتا. 6 مہینے ان بچیوں کو دن میں 18 گھنٹے پڑھنے کے بعد وہ آئی اے ایس آئی پی ایس آئی ایف ایس میں کوالیفائی ہوتے. اور کتنے کوالیفائی ہو رہے؟ 2%. نہیں یو پی ایس سی جہاد. ارے کہہ یو پی ایس سی جہاد. اچھا پھر وہ ختم ہوا تو شروع کر دیے دلی کا فساد ہوا تو زمین کا جہاد. ارے کیا کیا بھائی، یو پی ایس سی کا جہاد، لینڈ جہاد، اور پھر آپ کا کورونا جہاد. اب شروع ہوا لو جہاد. یہ لو جہاد کیا ہے؟ نہیں ان سے شادی نہیں کرنا. ارے بھائی صاحب آپ کون ہوتے؟ جب میاں بیوی راضی تو کیا کرے گا قاضی؟ اگر کوئی عشق کر لیا لوگ سمجھاتے دیکھ میاں صحیح نہیں کر رہا سمجھ جا. انہیں بولتا نہیں سنتا میرے کو، میں دیوانہ ہو گیا اندھا ہو گیا. سمجھاتے لوگ دیکھو ایسا نہیں ہے، نہیں سنتا کر لیتا. کیا کرتے آپ؟ جتنا سمجھانا ہے سمجھاتے. اس لیے بولتے گھر کی تربیت اچھی ہونا. بعض لوگ رہتے بھائی کیا کر سکتے ان کو، آپ ماڈرن قسم کے رہتے، ہیرو قسم کے رہتے، مینور نہیں. اب ہم قانون بنائیں گے. یہ قانون ہمارے ملک کے آئین کی دفعہ 21 کے خلاف. آپ کسی کی زندگی کا فیصلہ نہیں کر سکتے. مجھے بھی بات سیدھے پسند نہیں ہے مگر قانون ہے. اچھا پھر اسپیشل میرج ایکٹ ختم کر دیتے آپ. سپریم کورٹ نے کہا کہ انڈیویجول چوائس، انفرادی پسند اب فنڈامنٹل رائٹ ہے اس ملک میں. کیا ہے انڈیویجول چوائس؟ انفرادی پسند کسی بھارت کے رہنے والے کے فنڈامنٹل رائٹ ہے. آپ بیٹھ کے طے کریں گے آر ایس ایس کی شاخا میں انہوں کس سے کرتے نہیں کرتے. لو جہاد. ارے کیا کیا کر رہے. اچھا پورے کورونا اور کووڈ کی وجہ سے قریب 15 یا 14 کروڑ نوکریاں چلے گئی. آپ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر بولو میں اب جو جملہ کہہ رہا ہوں، کیا کورونا کی وجہ سے غریبی میں اضافہ نہیں ہوا؟ کیا کورونا کی وجہ سے آمدنی کم نہیں ہوئی؟ کیا جس کے پاس اگر کوئی ماہانہ 10,000 روپے کماتا تھا تو آج وہ 4,000 3,000 کمانے کے لیے تڑپ رہا؟ کہیں پر بھی کچھ کاروبار نہیں ہے. یہ حقیقت ہے. اور جب یہ لاک ڈاؤن ہوا تھا میں ہی تھا، میں نے آرٹیکل لکھا تلنگانہ ٹوڈے انگریزی اخبار میں کہ نریندر مودی نے یہ جو لاک ڈاؤن کیا ہے یہ ہمارے کانسٹیٹیوشن آئین کے خلاف ہے، یہ انکانسٹیٹیوشنل ہے. میں نے چیف منسٹر تلنگانہ سے کہا تھا مت مانیے اس کو.
لا اینڈ آرڈر ریاست کا سبجیکٹ ہے, اسٹیٹ لسٹ میں آتا ہے آئین میں, مگر ہمارے چیف منسٹر نہیں سنے, نہیں کرنا ہے کرنا. ارے ملا مت سنو, آپ فیصلہ کرو کب بند کرنا ہے کب کھولنا ہے. انہوں دلی میں بیٹھ کے بول دیا بند کر دو حیدرآباد کو تلنگانہ. ان کو کیا معلوم حیدرآباد میں کیا ہو رہا, جو دلی میں بیٹھتا ہے اس کو کیا معلوم ملے پلی میں کیا ہو رہا ہے, جو دلی میں بیٹھتا ہے اس کو کیا معلوم رنگا ریڈی ڈسٹرکٹ میں کیا ہو رہا ہے. بند کر دیا, آپ ایسا بند کرے کہ پوری معیشت برباد ہو گئی.